اور مسند احمد کی روایت ہے جو عورت خوشبو لگا کر مسجد کی طرف اس نیت سے گئی کہ لوگ اس کی خوشبو محسوس کرے جب تک وہ غسل جنابت کی طرح غسل نہ لے لے اس کی نماز اللہ قبول نہیں کرتا. آپ نے فرمایا غسل جنابت وہ غسل ہوتا ہے جب میاں بیوی ہم بستری کرتے اس کا غسل واجب ہوتا ہے, وہ غسل نہ لے اللہ اس کی نماز ہی قبول نہیں کرتا ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح جو ہے چوتھی چیز جو لباس کے معاملے میں آتی ہے